अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम गज़वात के बारे में बात करेंगे, गज़वात में शमूलियत। इसमें तो वैसे बहुत सारे गज़वात का जिक्र है, लेकिन आज हम गज़वा बदर और गज़वा उहद के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले इसका तारुफ है। मदीना मुनव्वरा आमद के बाद हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तब्लीगी सरगर्मियाँ जारी रखने में आसानी हो गई थी, जिसकी बदौलत बेशुमार लोग मुसलमान हुए। मुशरिकीन मक्का और यहूदों व नसारा को दीन इस्लाम की ये तरक्की एक आंख ना पाई और वो हर वक्त मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के दरपे में रहते थे। उस दौरान कुफार के साथ कई जंगें भी हुई, जिनमें हज़रत अली मुर्तज़ा ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बशाना हिस्सा लिया। झील में उन गज़वात का जिक्र इख्तिसार के साथ किया जा रहा है। अब आता है गज़वा बदर। गज़वा बदर के बारे में बात। हक व बातिल के दरमियान पहला मुरक्का रमज़ान मुबारक 25 में बदर के मुकाम पर हुआ, जिसे गज़वा बदर कहा जाता है। बदर का मैदान मदीना मुनव्वरा से करीबन 80 मील के फासले पर वाक़या है। उस गज़वा में 313 मुजाहिदीन, जिनमें 60 मुहाजिरीन और बाकी अंसारा शामिल थे, हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मैदान जंग में उतरे। मुशरिकीन का लश्कर 1000 की तादाद में समान हरब से लैस अबू जहल की क़यादत में मैदान में उतरा। इस्लामी लश्कर के पास समान हरब की कमी थी और मुजाहिदीन में सबसे बड़ा इम्तिहान मुहाजिरीन का था, जिनका मुकाबला अपने भाइयों से था। गज़वा बदर का आगाज हुआ उस वक्त जंगी कवायद के मुताबिक हुआ और पहले एक फर्द आमने सामने हुआ। मुशरिकीन की जानब से अतबा बिन रबिया अपने भाई शेबा और बेटे वलीद के साथ मैदान में उतरा। उनके मुकाबले के लिए हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन अंसारी जवानों को मैदान में उतारा। अतबा ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकार कर कहा, हमारे भाइयों को मैदान में भेजें। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारी जवानों को वापस बुलाया और हज़रत सैयदना हमज़ा, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत अब्दुल बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु को मैदान में भेजा। हज़रत अब्दुल बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ईफ़ थे और उनकी उम्र मुबारक उस वक्त उसी बरस थी। उनका मुकाबला अतबा से हुआ। हज़रत अली मुर्तज़ा का मुकाबला वलीद से हुआ और हज़रत सैयदना हमज़ा का मुकाबला शेबा से हुआ। हज़रत अली मुर्तज़ा ने रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक ही वार में वलीद की गर्दन उड़ा दी। हज़रत सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने भी एक ही वार में शेबा की गर्दन उड़ा दी। हज़रत अब्दुल बिन हारिस और अतबा के दरमियान मुकाबला हुआ और जब हज़रत अली मुर्तज़ा ने देखा कि उनके दरमियान फैसला नहीं हो रहा, तो हज़रत अली मुर्तज़ा ने आगे बढ़कर अतबा की गर्दन उड़ा दी। उसके बाद बाकायदा जंग का आगाज हुआ और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने मुसलमानों को फतह अता फरमाई। उसके बाद आता है मुंदस अहमद हज़रत अली मुर्तज़ा से मरवी है, फरमाते हैं हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा बदर के दिन मुझे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि तुम में से एक की मदद जिब्रील अलैहिस्सलाम करते हैं, जबकि दूसरे की मदद एक की जिब्रील करते हैं और दूसरे की मिकाईल अलैहिस्सलाम करते हैं। ये था हमारा वाक़या गज़वा बदर का। लेकिन अब हम बात करेंगे गज़वा उहद के बारे में। गज़वा बदर में जो मुशरिकीन जहन्नम वासिल हुए थे, उनमें बशरता का ताल्लुक कुरैश से था और वो कुरैश के सरदारों में से थे। उनमें वो लोग भी शामिल थे जिन्होंने हिजरत की रात हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने का प्रोग्राम बनाया था। गज़वा बदर में शिकस्त के बाद कुरैश की रातों की नींद हराम हो चुकी थी। उन्होंने कई कबाइल को मुत्तहिद किया और जंग की तैयारियां शुरू कर दी और जंग के लिए चंदा इकट्ठा शुरू कर दिया। और उस दौरान कुरैश का एक काफिला जो कि सामान तजारत फरोख्त करने के बाद एक कसीर मुनाफे लेकर लौटा था। एक अच्छा खासा मुनाफा लेकर वो वापस लौटा। उसने भी 2.5 लाख दरहम फराहम कर दिए। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास, जो कि इस्लाम कबूल कर चुके थे मगर मक्का मुकर्रमा में मुकीम थे, उन्होंने कुरैश की जंगी तैयारियों की इत्तला एक कासिद के जरिए हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा दी। रबीउल अव्वल में मुशरिकीन मक्का और मुजाहिदीन इस्लाम के दरमियान दूसरे मरका
احد کے مقام پر پیش آیا۔ عہدہ مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر ایک وادی ہے۔ مشرکین کا لشکر جنگی سازوسامان سے لیس تھا اور 3000 کے نفوذ پر مشتمل تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو جنگ کی تیاری کرنے کا حکم دیا اور 1000 مجاہدین کا لشکر لے کر عہدہ کے مقام پر پہنچا۔ 1000 مجاہدین کے لشکر میں 300 لوگ عبداللہ بن ابی مناف کے ساتھی تھے اور جنہوں نے وہ رستے میں ہی واپس لے گیا تھا اور یوں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثاروں کی تعداد 7 ورد تھی، جن میں حضرت علی مرتضیٰ بھی شامل تھے۔ اس کے بعد ہے حق اور باطل شروع ہوا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن کو 50 تیر اندازوں کے ساتھ ایک دست کے ہمراہ عہدہ پیاری کی پشت پر تعینات کر دیا تاکہ اگر دشمن پشت سے حملہ آور ہوں تو انہیں روک سکے۔ مجاہدین نے مشرکین کی کمر توڑ دی اور وہ میدان جنگ جو تھا وہ چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ مجاہدین کے ان خیموں تک پہنچ گئے اور مشرکین نے اپنا ساز و سامان وہیں چھوڑ کر بھاگنے میں عافیت محسوس کی۔ لشکر اسلام میں کچھ مجاہدین ایسے بھی تھے جنہوں نے حال ہی میں اسلام قبول کیا تھا۔ انہوں نے جب مشرکین کو بھاگتے دیکھا تو مالک غنیمت تھا اس کو لوٹنا شروع کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن رضی اللہ عنہ کی قیادت میں جو لشکر عہدہ پیار کی پشت پر تعینات تھا اس نے اپنی جگہ چھوڑ دی اور مال غنیمت جو تھا وہ سمیٹنے میں مصروف ہو گئے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ بن ولید جو کہ اس وقت مسلمان نہ ہوئے تھے، ان کی سربراہی میں مشرکین کے ایک لشکر نے مسلمانوں پر پشت سے حملہ کر دیا جس میں 70 سے زیادہ مسلمان شہید ہوئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثاروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور آپ کا دفاع کیا اور اپنی آخری سانس تک کرتے رہے۔ آپ کے دانت مبارک بھی شہید ہو گئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہو گئے تھے اور افواہ پھیل گئی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیا گیا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے جوش میں کمی پیدا ہونا شروع ہو گئی اور پھر اس موقع پر حضرت سیدنا امیر حمزہ جو کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، انہوں نے مشرکین پر جو حملہ کرنا شروع کر دیا تھا، ہم پہ حملہ کرنا شروع کر دیے اور بلا آخر جام شہادت انہوں نے نوش کی۔ صدی کی روایت میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ احد کے موقع پر مشرکین سے مقابلے کے لیے نکلے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن جبر رضی اللہ عنہ کو تیر اندازوں کے ساتھ پہاڑی کی جڑ پر متعین کیا اور پھر جب باقاعدہ جنگ کا شروع ہوئی تو مشرکوں کے علمدار طلحہ بن عثمان نے میدان میں نکل کر لشکر اسلام کو للکارا اور تمہارا دعویٰ ہے کہ تم ہمیں جہنم واصل کراؤ گے اور اگر ہم نے تمہیں شہید کیا تو تم جنت میں جاؤ گے، پس تو کون مرد ہے جو مجھے جہنم واصل کرے یا پھر خود جنت میں چلا جائے۔ حضرت علی مرتضیٰ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر فرمایا، قسم ہے پروردگار کی تجھے اس وقت تک نہ چھوڑوں گا جب تک تجھے جہنم میں نہ پہنچا دوں یا پھر تیری تلوار سے خود کو جنت میں نہ پہنچ جاؤں، مطلب جو ان کی تلوار تھی ان کے وار سے میں خود جنت میں نہ پہنچاؤں۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے اس پر حملہ کیا اور ایک ہی وار میں اس کا پاؤں کاٹ دیا جس سے اس کی شرمگاہ کھل گئی۔ اس نے آپ رضی اللہ عنہ کو اپنی اور اللہ عز و جل کی قرابت کا واسطہ دیا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے اسے چھوڑ دیا۔ پھر آتا ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے کہا، اے علی تم نے اسے چھوڑ دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اس کی شرمگاہ کھل گئی تو اس نے مجھے اللہ عز و جل اور اپنی قرابت کا واسطہ دیا، چنانچہ میں نے اسے چھوڑ دیا۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر لشکر اسلام نے مشرکین پر حملہ کر دیا اور ابتدا میں انہیں سخت نقصان پہنچایا اور انہیں میدان جنگ سے فرار ہونے کی عافیت جانی۔ روایت میں آتا ہے کہ جب لشکر اسلام میں
افراتفری پھیل گئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 14 جانصار اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جمع ہو گئے، اور ان 14 سے 7 مہاجر تھے اور 7 انصاری تھے۔ مہاجرین میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت علی مرتضیٰ، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت زبیر بن عوام، حضرت طلحہ بن عبید اور حضرت ابو عبید شامل تھے۔ اس کے بعد آتا ہے حضرت سعید بن مسیب فرماتے ہیں غزوہ احد میں حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ کو 16 زخم آئے تھے، مطلب 16 ان کو زخم آئے۔ یہ تھے آج غزوہ بدر اور غزوہ احد کے بارے میں ہم نے آج بات کی، ان کے واقعہ، ان کی جنگ کے بارے میں بات کی، اور کل ہم آگے دیکھیں گے غزوات کے بارے میں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔